السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. سورة البقرة کی آیت نمبر 219 کا آخری حصہ بھی آپ کے سامنے پڑھا گیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے: وَيَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنفِقُونَ، یہ لوگ آپ سے سوال کرتے ہیں کہ کیا خرچ کریں، یعنی کتنا خرچ کریں. خرچ کے متعلق سوال کرتے ہیں. قُلِ الْعَفُو، اے نبی کہہ دیجئے کہ جو ضرورت سے زائد ہو خرچ کریں، یعنی جو اپنی ضرورت، بال بچوں کی ضرورت، گھر والوں کی ضرورت سے زائد مال ہے اسے خرچ کرو. جو ہماری ضرورت سے اور بال بچوں کی ضرورت سے زائد ہوگا تو اس کو خرچ کرنے میں تکلیف نہیں ہوگی، آسانی ہوگی. تو عفو مطلب جو ضرورت سے زائد ہو اس کو کہا جاتا ہے. امام شوقانی رحمت اللہ علیہ قل العفو، عفو کی تفسیر میں لکھتے ہیں: ما سہل ویسر ولم يشق على القلب، جو آسان ہو اور سہولت سے ہو اور دل پر شاق نہ گزرے، گرا نہ گزرے، تکلیف نہ ہو، یہی مراد ہے. خرچ کرو جو اپنی ضرورت سے زائد ہے. کیونکہ ہماری شریعت میں مال کی بڑی اہمیت ہے، اور مال جمع کرنا اور مال کمانا، مالدار بننا، یہ اسلام کا ایک مرکزی حکم ہے. اسلام کا ایک حکم ہے. اسلام کے علاوہ جو دیگر مذاہب ہیں ان کی تعلیمات کا اگر ہم جائزہ لیں تو ان کے یہاں کیا ہے کہ اگر دین پر چلنا ہے، تقوی اختیار کرنا ہے، تو ان چیزوں کو چھوڑنا پڑے گا، سنیاسی بننا پڑے گا، اور دنیا اور دنیا کی چیزوں سے الگ تھلگ ہو کر کے روحانی زندگی گزارنا پڑے گا. مگر اسلام کا مزاج یہ نہیں ہے. اسلام نے یہ کہا ہے خرچ کرو، اور ظاہر خرچ کرو تو خرچ کرنے کے لیے مال اکٹھا کرنا پڑے گا، مال جمع کرنا پڑے گا، مال کمانا پڑے گا. تو اسلام نے مال کمانے کی تعلیم دی ہے، اور یہ بہت اہم چیز ہے. مال کا رکھنا، مالدار ہونا، مال جمع کرنا، یہ زندگی کی ضرورت ہے، یہ زندگی کی زینت ہے، زندگی کی رونق ہے. آج کوئی بھی کام بغیر مال کے نہیں ہو سکتا ہے. نہ دین کا کوئی کام ہو سکتا ہے، نہ دنیا کا کام ہو سکتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو یہ تعلیم دی ہے کہ ہم اپنی دعاؤں میں دنیا و آخرت کی بھلائی طلب کریں، تو دنیا کی جو بھلائی ہے اس میں مال بھی شامل ہے. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار، کہ اے ہمارے رب تو ہم کو دنیا میں بھی اچھا عطا کر، بھلائی عطا کر، اور آخرت میں بھی بھلائی عطا کر، اور ہم کو عذاب قبر سے بچا. اور قرآن یہ بھی کہتا ہے: ولا تنس نصیبک من الدنیا، کہ تمہارا جو حصہ دنیا میں ہے اس کو تم فراموش نہ کرو، اس کو حاصل کرو. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں اس آیت میں بعض صحابہ اکرام کے سوال کا ذکر کیا ہے کہ صحابہ کرام آپ سے پوچھتے ہیں کہ مادہ ينفقون، کیا خرچ کریں، کتنا خرچ کریں. قل العفو، آپ کہہ دیجئے کہ جو تمہاری ضرورت سے زائد ہے اس کو خرچ کرو. بعض لوگوں نے اس آیت کو منسوخ مانا، کہا کہ یہ آیت زکوٰۃ سے منسوخ ہے، یعنی زکوٰۃ کا جب حکم آ گیا تو یہ حکم منسوخ ہو گیا اور سال میں ایک مرتبہ زکوٰۃ دینا ہے. جبکہ صحیح بات یہی ہے کہ یہ منسوخ نہیں ہے، بلکہ معنی یہ ہوگا کہ ہمیں زکوٰۃ کے ساتھ ساتھ مزید بھی خرچ کرنا ہے،
یعنی ہمارے مال میں صرف زکوٰۃ کا حق نہیں ہے، زکوٰۃ کے علاوہ بھی حق ہے کہ ہم اس کو نکالیں اور خرچ کریں، غریبوں کا خیال رکھیں، مسکینوں کا خیال رکھیں، بیواؤں کا خیال رکھیں۔ مالی عبادت یہاں ہم سے مطلوب ہے۔ قل العفو، جو ہماری ضرورت سے زائد ہے ہم کوشش کریں کہ کچھ اس میں سے خرچ کریں، جو اس میں سے ہم خرچ کریں گے زائد ہوگا تو ہمیں اس کو عمل ملانے میں کوئی تکلیف نہیں ہوگی، مشقت نہیں گزرے گا۔ اللہ رب العالمین کہتا ہے کذالک یبین اللہ لکم آیاتہ، کذالک یبین اللہ لکم الآیات لعلکم تتفکرون، اسی طرح اللہ تعالیٰ تمہارے لیے صاف صاف نشانیوں کو بیان کرتا ہے تاکہ تم غور و فکر کرو، تاکہ تم سوچو۔ نشانی، مسائل، دلائل کھول کھول کر اللہ تبارک و تعالیٰ بیان کرتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کے فرمان میں، قرآن و حدیث کے بیان میں کوئی غموز نہیں ہے، کوئی پیچیدگی نہیں ہے، کوئی جھول نہیں ہے۔ شریعت کے جو احکام ہیں، قرآن و حدیث کے جو مسائل ہیں، وہ بالکل ڈکلیئر ہے، بالکل صاف شفاف، بالکل ظاہر ہے۔ ایک عام آدمی بھی اس کو سمجھ سکتا ہے، دین اور شریعت کی باتوں کو۔ مگر آج افسوس کا مقام ہے کہ لوگ دین کو سمجھنے میں اس کنفیوژن کے شکار ہے کہ ہم وہی کریں گے جو ہمارے باپ دادا نے کیا ہے۔ ہم دین نہیں سمجھ سکتے، دین سمجھنے کے لیے بہت علوم کی ضرورت ہے، یہ علماء کا کام ہے، بڑے بڑے لوگوں کا کام ہے، جہالت اسی لیے پھیل رہی ہے۔ قرآن و حدیث کو اللہ تعالیٰ نے نازل فرمایا ہے، یہ احکام شریعت ہے، اس کا سیکھنا، اس کا جاننا، اس کا سمجھنا، اس کا عمل کرنا، اس کا پھیلانا، تبلیغ کرنا، یہ انسان کے لیے ہی، انسان ہی کا کام ہے اور اس کے لیے آسان ہے۔ قرآن کہتا ہے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِّرٍ، ہم نے قرآن کو یقیناً آسان بنایا ہے، کیا ہے کوئی نصیحت حاصل کرنے والا؟ تو اللہ رب العالمین یہاں یہ کہہ رہا ہے کہ کذالک یبین اللہ لکم الآیات، اسی طرح اللہ تعالیٰ تمہارے لیے نشانیوں کو بیان کرتا ہے، احکام کو کھول کھول کر صاف شفاف بالکل بیان کر دیتا ہے، لعلکم تتفکرون، تاکہ تم سمجھو، غور و فکر کرو۔ تتفکرون، تاکہ تم غور و فکر کرو، اس آیت کی تفسیر میں علامہ شوقانی رحمۃ اللہ لکھتے ہیں تتفکرون فی امرہما، کہ تم ان دونوں، اپنے ان دونوں معاملے میں غور و فکر کرو۔ فتح بسون من اموالکم ما تصلحون به معائش دنیاکم وتنفقون الباقی فی الوجوہ المقربہ الی الاخرہ، کہ تم اپنے مال کو روک لو جو تمہاری دنیا کی زندگی کو بہتر بنا سکے، جس سے کہ تم اپنی زندگی، دنیاوی زندگی کو بہتر بنا سکو، اور تم بقیہ مال کو اللہ کی رضا کے لیے، آخرت کے حصول کے لیے خرچ کر دو۔ اور بعض لوگوں نے یہ کہا ہے کہ یہاں آیت میں تقدیم اور تاخیر ہے۔ تقدیم اور تاخیر کا مطلب کیا ہے؟ کیونکہ لعلکم تتفکرون کے بعد آیت ختم ہو رہی ہے اور اس کے بعد ایک نئی آیت شروع ہوتی ہے، فی الدنیا والآخرہ۔ فی الدنیا آگے کی جو آیت ہے، آیت نمبر 220، لعلکم تتفکرون، یہ آیت ختم ہو رہی ہے، آگے آیت ہے فی الدنیا والآخرہ۔ تو کہتے ہیں فی الدنیا والآخرہ کا تعلق یہ تتفکرون سے ہے۔ کہتے ہیں تقدیم اور تاخیر ہے، اے کذالک یبین اللہ لکم الآیات فی الدنیا والآخرہ لعلکم تتفکرون، فی الدنیا وزوالها وفی الآخرہ وبقائها فترغبون عن العاجلہ الی العاجلہ، فترغبون عن العاجلہ الی العاجلہ۔ امام شوقانی رحمہ اللہ نے یہ تفسیر بیان کی ہے۔ تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ تم غور و فکر کرو دنیا و آخرت کے معاملے میں، کہ دنیا کی زندگی یہ چند روزہ ہے، یہ ہمارے پاس مال کی نعمت ہے، یہ اللہ نے امانت دی ہے، ہم اس کا صحیح استعمال کریں، ہم اس کا صحیح استعمال کریں، اپنی زندگی کے معاملات میں اس کو خرچ کریں، بچا کے رکھیں، اور جو ضرورت سے زائد ہے اس میں ہم دوسرے لوگوں کا بھی خیال رکھیں اور غریبوں پر احسان کریں، تاکہ یہ نیکی، یہ مالی عبادت ہم کو آخرت میں نجات کا، جہنم کی آگ سے رکاوٹ پیدا کر دے، نجات دلا دے۔ اللہ رب العالمین نے یہاں پر
شراب اور جوئے ان دو حرام چیزوں سے حرام چیزوں کے ذکر کے بعد مالی عبادت کا ذکر کیا ہے. وَيَسْأَلُونَكَ مَاذَا يُنفِقُونَ قُلِ الْعَفْوَ, یہاں مالی عبادت کا ذکر ہے, خرچ کرو. ہمارا دین احسان والا دین ہے, ہمارا دین سخاوت والا دین ہے, ہمارا دین مالی قربانی دینے والا ہے. ہماری شریعت میں قدم قدم پر خرچ کرنے کی تعلیم دی گئی. الید العلیا خیر من الید السفلا, دینے والا ہاتھ جو ہے یہ بہتر ہے لینے والے ہاتھ کے مقابلے میں. تو ہماری شریعت میں قدم قدم پر صدقہ و خیرات کی, زکوٰۃ کی اور احسان کی, سخاوت کی تعلیم دی گئی ہے اور بڑی سخت تاکید کی گئی ہے کہ ہم اپنا مال خرچ کرتے رہے, غریبوں پر خرچ کرتے رہے, لوگوں کو دیتے رہے, احسان کرتے رہے, سخاوت کرتے رہے. شراب اور جوئے کے بعد ذکر کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے, یہ مناسبت ہے کہ یہ خبیث چیزوں سے روکا جا رہا ہے, حرام چیزوں سے روکا جا رہا ہے, اور دوسری طرف یہ مال کی حفاظت اور مال کی سیکورٹی کی تعلیم دی جا رہی ہے کہ خرچ کرو, اس سے مال کی حفاظت ہوگی, مال میں خیر و برکت ہوگا. چونکہ ہم جب مال خرچ کریں گے, یہ صدقہ, یہ زکوٰۃ, یہ خیرات, یہ احسان, یہ سخاوت, اس کی بڑی اہمیت ہے اور بڑی فضیلت ہے, بڑی اہمیت ہے کہ مال خرچ کرنے سے, نیک راہ میں لگانے سے, دین کی راہ میں لگانے سے مال کی حفاظت ہوتی ہے, مال میں برکت ہوتی ہے. لیکن شرابی کو یہ توفیق نہیں ملتی. عام طور پر جو شراب پیتا ہے, جوا کھیلتا ہے, سٹا بٹا جو اس کاروبار میں جڑا ہوا ہوتا ہے, تو شرابی اور یہ جواری, یہ دونوں لوگوں کو صدقہ اور فی سبیل اللہ میں خرچ کرنے کی انہیں توفیق نہیں ملتی ہے. تو ان دو چیزوں سے روک دیا گیا, جوا اور شراب سے منع کر دیا, کہا یہ گناہ ہے. اور اس کے بعد صدقہ و خیرات کی تعلیم دی گئی, کہا صدقہ و خیرات میں نکالو, جو تمہاری ضرورت سے زائد ہے اس میں خرچ کرو. تو ہماری اور آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم دین کو سیکھیں. صحابہ اکرام کے سوالات کا یہاں قرآن نے ذکر کیا ہے, یہ ہمیں تعلیم دے رہا ہے, یہ قرآن ہمیں سبق سکھا رہا ہے کہ ہم جن چیزوں کو نہیں جانتے ہیں, جن چیزوں کو نہیں سمجھتے ہیں, ہم سوال کریں, سیکھیں. سوال کرنے سے, سیکھنے سے علم آتا ہے, اور سوال کرنے سے معلومات میں اضافہ ہوتا ہے. ہم سوال کریں, اور مزید یہ کہ اگر اللہ نے ہم کو مال سے نوازا ہے تو ہم مال میں بخیلی نہ کریں, دل کشادہ رکھیں, اور اپنے دلوں میں غریبوں کی محبت پیدا کریں, احسان کریں اور مال خرچ کریں. یہ مالی عبادت ہے, اس کی بڑی اہمیت ہے, اور یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں تک فرمایا ہے کہ تم کھجور کا ایک ٹکڑا ہی صحیح خرچ کھجور کا ایک ٹکڑا ہی خرچ کرو, گرچہ کھجور کا ایک ٹکڑا ہی خرچ کرو, یہ بھی جہنم کی آگ سے رکاوٹ پیدا کرے گا. یعنی معمولی سے معمولی چیز بھی اللہ کی راہ میں خرچ کرنے میں کبھی پیچھے نہیں ہٹنا ہے. جیسے جب موقع مل جائے اپنے مال کو اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے اور اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے, وہ چھوٹی ہی چیز کیوں نہ ہو, وہ ہم سمجھتے ہیں کہ چھوٹی چیز ہے, مگر اللہ تعالیٰ اس عمل اور جذبے کو دیکھتا ہے. اللہ تعالیٰ جذبے کو دیکھتا ہے کہ بندہ کس حوصلے کے ساتھ یہ خرچ کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین ایمان کی باتوں کو سکھانے کی توفیق عطا فرمائے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم.